السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ مولانا اکرام کا انتقال ہو چکا ہے. پروردگار عالم سے دعا کرتا ہوں رب کائنات ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. حضرات محترم چند اشعار ان کی یاد میں ملاحظہ فرما لیں. سانس دمنے لگی دم نکلنے لگا, سانس دمنے لگی دم نکلنے لگا ہے میری زندگی آخری آخری. سانس دمنے لگی دم نکلنے لگا ہے میری زندگی آخری آخری. وقت رخصت ہے میرا سلام آپ لو, وقت رخصت ہے میرا سلام آپ لو ہے میری یہ دعا آخری آخری. وقت رخصت ہے میرا سلام آپ لو ہے یہ میری دعا آخری آخری. سانس تھمنے لگی دم نکلنے لگا. اور ذات محترم اگلا بند ملاحظہ کریں. اپنی محفل میں مجھ کو نہ پاؤ گے تم, اپنی محفل میں مجھ کو نہ پاؤ گے تم. لاکھ بس میں تمنا سجاؤ گے تم, لاکھ بس میں تمنا سجاؤ گے تم. اپنا دیکھو گے میرے لبوں پر ہنسی, اپنا دیکھو گے میرے لبوں پر ہنسی ہے میری یہ ہنسی آخری آخری. اپنا دیکھو گے میرے لبوں پر ہنسی ہے یہ میری ہنسی آخری آخری. سانس تھمنے لگی دم نکلنے لگا. اور آخری نمبر ایسا کریں. آپ سے بھی مجھے کوئی شکوہ نہیں, آپ سے بھی مجھے کوئی شکوہ نہیں. یہ حقیقت ہے کوئی کسی کا نہیں, یہ حقیقت ہے کوئی کسی کا نہیں. کوئی ساتھی نہیں کوئی ہمدم نہیں, کوئی ساتھی نہیں کوئی ہمدم نہیں. یاد ہے آپ کی آخری آخری. کوئی ساتھی نہیں کوئی ہمدم نہیں, یاد ہے آپ کی آخری آخری. سانس تھمنے لگی دم نکلنے لگا.